أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وذكر فيه: والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها. رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيح. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں ایک اہم موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، وہ ہے بچوں کی تربیت میں ماں کا مثالی کردار. یقیناً ماں کا ایک عظیم اور مثالی کردار اولاد کی تربیت میں ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. ماں بچے کے لیے پہلا مدرسہ ہوتی ہے. ماں سے جڑ کر بچہ جو ہے بچپن میں وہ سب کچھ سیکھتا ہے جو دوسروں کی جو ہے دوسروں کے ساتھ رہ کر بچہ نہیں سیکھ پاتا. بچپن کا مرحلہ بہت ہی اہم مرحلہ ہوتا ہے. بچپن میں ماں جو کچھ کرتی ہیں، جو کچھ بچے کو سکھاتی ہیں، اس کے گہرے جو ہے اثرات بچے کی زندگی پر جو ہے مرتب ہوتے ہیں. تو ماؤں کا عظیم کردار جو ہے تاریخ کا اگر ہم مطالعہ کریں، انبیاء کرام کی زندگی، بہت سارے انبیاء کرام ہیں جن کی تربیت میں ان کے ماؤں کا جو ہے عظیم کردار رہا ہے. خاص طور سے میں ذکر کروں گا حجرہ علیہ السلام کا، کہ جنہوں نے اسماعیل علیہ السلام کی بہترین جو ہے تربیت کی تھی. بچپن ہی سے ان کی اچھی تربیت اور ان کی صحیح نگہداشت کے سلسلے میں کافی انہوں نے قربانیاں دیں. اسی کی طرف شاعر نے جو ہے اشارہ کیا: سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. کہ اسماعیل علیہ السلام جن کے اندر بچپن ہی سے جو ہے صحیح جذبہ، صحیح ایمان اور جو ہے قربانی کا ایک عظیم جو ہے جذبہ پیدا ہوا تھا، یہی وجہ تھی کہ اسماعیل علیہ السلام ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہو گئے، اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان کرنے کے لیے تیار ہو. جب ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہا: انی ارا فی المنام یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، کہ بیٹے میں دیکھتا ہوں کہ خواب میں میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تو اس فرما بردار بچے نے جو ہے جواب دیا تھا: یا ابتی فعل ما تؤمر، اے ابا جان جس بات کا آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ اس کو کر گزری کہ آپ مجھے جو ہے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. تو یہ بہترین جو ہے تربیت کا نتیجہ تھا. اسماعیل علیہ السلام کی ماں حاجرہ علیہ السلام نے جو ہے ان کی بہترین تربیت کی تھی، اسی کا یہ نتیجہ تھا. اسی طرح ہم تاریخ کا مطالعہ کریں، اس امت کا خاص طور سے صحابہ کرام، صحابیات کی جو زندگی پر جو عظیم جو ہیں مفید اثرات جو مرتب تھے، اس میں جو ہیں کسی نہ کسی ماں کا، کسی بہن کا جو ہے عظیم کردار رہا ہے، مثالی کردار رہا ہے. خاص طور سے میں ذکر کروں گا خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے قادسیہ کے موقع پر اپنے چاروں بیٹوں کو جو ہیں جو نصیحت کی تھی، اور بچپن ہی سے انہوں نے جو ہیں بہترین ان کی تربیت کی تھی، اور خاص طور سے قادسیہ، جنگ قادسیہ کے موقع پر بیٹوں کو نصیحت کی، اور آخر دم تک جو ہیں میدان میں اترنے اور اللہ کے راستے میں لڑ کر شہید ہونے پر جو ہے جس طریقے سے انہوں نے ابھارا، یہ جو ہے اچھی تربیت پر جو ہے دلیل. اسی طرح تابعین، تبع تابعین کی بھی بہت ساری متعدد مثالیں ہمیں ملتی ہیں. خاص طور سے میں ذکر کروں گا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی تربیت میں ان کے ماں کا جو ہے عظیم کردار رہا، اور امام مالک کے جو استاد ہیں ربیعۃ الرائے کے نام سے، ان کی بھی جو ہے ایک عظیم
سیرت ہے، ان کی تاریخ ہے، ان کی ماں کا ایک عظیم کردار ہے، جنہوں نے کافی ہزار دینار جو ہیں کافی ہزار دینار خرچ کر کے ربیعۃ الرائی کی جو ہے بچپن سے تربیت کی، اور انہیں ایک اچھا مدینہ کا جو ہے امام اور ایک اچھا جو ہے عالم دین بنایا تھا، اور انہی کے شاگرد امام دار الحجرہ امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہم، جن کی ماں نے جو ہے ان کی بچپن سے اچھی تربیت کی اور علماء کے صحبت میں رکھا، اور ایسی تربیت کی کہ آپ بھی جو ہیں صرف مدینہ نہیں بلکہ پوری امت کے لیے امت کے امام بن گئے، ائمہ اربعہ میں جو ہے آپ کا شمار ہوتا ہے۔ اسی طرح امام بخاری کی مثال میں دوں گا، امام بخاری کی جو تربیت کی ان کی والدہ نے بہترین تربیت کی، اور بچپن میں جو ہے بینائی بھی چلی گئی تھی، ماں نے جو ہے اللہ سے رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے جو ہے آپ کی بینائی کے سلسلے میں دعائیں مانگی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کی، تو امام بخاری کو اللہ نے ایسی روشنی عطا کی کہ آپ نے جو ہے حدیث کا ایک عظیم کام کیا، صحیح احادیث کو جمع کیا، اور اللہ نے آپ کی کتاب کو مقام دیا، اصح کتاب بعد کتاب اللہ کا مقام ملا، اللہ کی کتاب قرآن مجید کے بعد سب سے بہترین کتاب، سب سے صحیح کتاب اس دنیا کی حدیث ہے، صحیح کے نام سے، صحیح بخاری کے نام سے جس کو ہم جانتے ہیں۔ اسی طرح امام شافعی کو لے لیجیے، امام شافعی بچپن میں جو ہے والد کا انتقال ہو چکا تھا، تو ان کی والدہ نے آپ کی صحیح تربیت کی اور مکہ لے کر آئی تھیں، فلسطین میں ان کی پیدائش ہوئی، بعد میں مکہ اب منتقل ہو گئی، مکہ مکرمہ میں بہترین ماحول میں جو ہے ان کی والدہ نے رکھ کر ان کی صحیح تربیت کی، ان کو ابھارا، علماء کی صحبت میں رکھا، تو وقت کے امام بلکہ امت کے امام بن گئے۔ اسی طرح امام احمد بن حنبل ہیں، اس طرح بہت سارے جو ہیں تاریخ میں ہمیں مثالیں ملتی ہیں، اور بعد کے ادوار میں ہم دیکھیں صلاح الدین ایوبی جیسا شہ سوار جو ہیں اس امت کو ملا، جس نے فلسطین کو دوبارہ جو ہے فتح کیا تھا، عیسائیوں کے قبضے سے جو ہے اس کو آزاد کیا تھا۔ اس طرح تاریخ کے بعد کے ادوار میں دیکھیں بہت ساری مثالیں، ہر فن میں محدثین پیدا ہوئے، فقہا پیدا ہوئے، ادبا اور اصولی بڑے بڑے جو ہیں محدث نحوی صرفی پیدا ہوئے، جنہوں نے اپنے دور میں امت کی جو ہے عظیم خدمت کی اور ایک عظیم جو ہے اپنا کردار پیش کیا۔ لیکن آج افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، الا ماشاء اللہ آج بھی کچھ نیک مائیں ہیں، کچھ نیک بہنیں ہیں جو اپنے بچوں کی جو ہے صحیح تربیت کر رہی ہیں، ورنہ اکثریت آج کے ماحول میں دیکھیں دور پرفتن ہے، ایک چیلنج ہے والدین کے لیے، سرپرستوں کے لیے، مربیان کے لیے، بچوں کی صحیح تربیت کی جائیں، ان کو جو ہے بچپن ہی سے ایسا مثالی کردار اپنانے کے لیے ابھارا جائے جو قرآن حدیث کا ہم سے مطالبہ ہے، ایک ذمہ داری ہے۔ والمرأۃ راعیۃ، جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، بچے کے جو بھی متعلقین ہوتے ہیں ہر ایک کی ذمہ داری حسب استطاعت وہ بچے کی صحیح تربیت کریں، خاص طور سے والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا وہی مسئولۃ عن رعیتہا، خاص طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت جو ہے اپنے خاوند کے گھر کی ذمہ دار، بچوں کی تربیت کی ذمہ دار ہیں، اس کی ذمہ داری کے بارے میں کل پوچھا جائے گا، مائیں آج کیا کردار ادا کر رہے ہیں، کیا کرنا چاہیے، صحیح بچوں کی جو ہے بچپن ہی سے صحیح تربیت ہو، اللہ کے ذکر، اللہ سے تعلق ان کا جوڑا جائے، اللہ سے رشتہ جوڑا جائے، دعاؤں کی پابندی، نمازوں کی پابندی، صبح شام کے اذکار اور دیگر جو بھی اسلامی آداب ہیں، اخلاق، اچھے اخلاق جو ہیں بچوں کو سکھانا چاہیے۔ بچہ بچپن میں زیادہ ماں سے اس کا گہرا تعلق ہوتا ہے، ماں سے زیادہ جڑ کے رہتا ہے، تو آج ضرورت اس بات کی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر ماں اپنا مثالی کردار پیش کریں اور اپنی ذمہ داری کو صحیح طور سے نبھانے کی پوری جستجو اور کوشش کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، امت کی ماؤں کو، بہنوں کو جو ہیں اپنا مثالی کردار پیش کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں، اور اس سلسلے میں جو کوتاہی سستی ہو رہی ہے، غفلت کے جو شکار ہیں، اللہ تعالی اس سے ہماری حفاظت فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔